أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ان آیات مبارکہ میں بتایا گیا ہے کہ جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا تو وہ اس دنیا میں بھی کامیاب ہوگا اور آخرت میں بھی، اور وہی اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے وہی اس دنیا میں صحیح معنوں میں جینے کا حق رکھتا ہے، اور جو شخص اللہ کا حکم مانے گا اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم مانے گا تو اللہ تعالیٰ اسے زندگی عطا فرمائیں گے، ہمیشہ کی زندگی عطا فرمائیں گے. ہمیشہ کی زندگی سے مراد اس دنیا کی بھی زندگی اور آخرت کی بھی زندگی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو انسان کے دل میں بات ہوتی ہے اس سے بھی واقف ہے. اگر انسان کوئی نیک عمل کرتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ لوگ مجھے دیکھیں گے اور سوچیں گے یہ تو بڑا نیک گزار بندہ ہے، نیکی کرنے والا بندہ ہے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کی بات کو بھی جانتا ہے، اور آخرت کے دن تمام انسان اللہ کے روبرو جمع کیے جائیں گے. ترجمہ: یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والوں، استجیبوا للہ وللرسول، اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانو، اذا دعاکم لما یحییکم، جبکہ وہ تمہیں اس چیز کی طرف بلاتے ہیں جو تمہیں زندگی بخشتی ہے، واعلموا ان اللہ یحول بین المرء وقلبه، اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، وانہ الیہ تحشرون، اور بے شک تم اس کے روبرو جمع کیے جاؤ گے. سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو بڑی عظمت